आप सिर्फ 8-10 लोग आएंगे, इससे ज़्यादा नहीं। तो जैसे मैंने कहा कि इंशाल्लाह उम्मीद है कि एक हफ्ते के अंदर 7 दिन के अंदर मलिक साहब आप हमारा मसला हल करेंगे, वरना इसके बाद हम हक रखते हैं पीसफुल प्रोटेस्ट का, SOPs को फॉलो करते हुए इंशाल्लाह उसमें आपको मुतासिर की तादाद और सारे मुतासिर जो कि टोटली नाजायज़ है और लोगों को डिफरेंट ऑप्शंस पे, छोटे प्लॉट्स पे और अपार्टमेंट्स पे, छोटे अपार्टमेंट पे जिन्होंने घर बुक कराया, जिनकी फैमिली बड़ी है, उनको 2 बेडरूम अपार्टमेंट में जो है उसको ज़बरदस्ती जो है वो मर्ज करवाया और काफ़ी तादाद हमने सुना है कि कम हो गई। इस तरह का सलूक किया जाता है, फलाना ब्रिगेडियर साहब का ये हुक्म है आप नहीं आएंगे, फलानी कर्नल साहब का ये हुक्म है, मेजर साहब का, कैप्टन साहब का। ये सिर्फ और सिर्फ आवाम और फौज के दरमियान सिर्फ इख्तलाफात, क्योंकि आवाम जब ये चीज़ सुनती है तो उनको यही फील आता है कि फौज इसमें इन्वॉल्व है और उसकी वजह से आवाम के दिलों में फौज के लिए अब वो जज्बा नहीं रहा। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आगे आएँ, इतनी नाइंसाफियां हमारे साथ हो रही हैं और पीठ पीछे न जाने किस किस के नाम पे क्या कहा जा रहा है, प्लीज़ इसको हल करने में हमारी मदद करें। इसके बाद मैं तमाम साथी हज़रात का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ और आप सबसे किसी भी किस्म के ऐसे प्रोपोजल को एक्सेप्ट न किया जाए गवर्नमेंट की तरफ से, चाहे डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वे में, जो कि बहरिया टाउन में किसी भी न्यू प्रोजेक्ट को लॉन्च करने के हवाले से या किसी भी नई तामीरात के हवाले से हो, क्योंकि आपके वाज़ेह इक़दामात हैं, जब तक के अकोमोडेट नहीं होते फैक्ट्रीज, कोई नया प्रोजेक्ट लॉन्च नहीं होगा। इसके साथ साथ हमारी आप मदद फरमाएं इस सिलसिले में, एक सुप्रीम कोर्ट का जो है मॉनिटरिंग बेंच बनाया जाए, जो 500 घर इस वक्त भी ऑन ग्राउंड तैयार बंद पड़े हैं। आप हुकूमत से हम अपील करते हैं, अदालत से हम अपील करते हैं, आगे बढ़ें, हमसे मिलें, हम आपको सबूत उसके पेश करेंगे और उन घरों की चाबियां ढूंढने में और उनके कब्जे दिलाने में हमारी मदद करें। इसके पैदा हुए यहीं पे अपने बच्चों के साथ हैं, वो सब सिंधी हैं और तारीख गवाह है कि सिंध ने पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक सबको वेलकम किया। इसके साथ साथ जब 2013 में आपने ये प्रोजेक्ट यहाँ लॉन्च किया था, इसके एक वाज़ेह सबूत यही है कि जो आपकी 15,000 वाली जो स्लिप थी, रजिस्ट्रेशन स्लिप, हमने आपको वेलकम किया। हमने इस बड़े प्रोजेक्ट को, जिसमें आपने हमसे वादा किया था कि दुबई की तरफ की मैं ज़िंदगी दूंगा पाकिस्तानियों को, उसमें हमने इतना कंट्रीब्यूशन दिया, इतनी इज्जत आपको दी कि वो पर्ची 15 गुना ज़्यादा मार्केट में सेल होने लगी। उसके बरक्स हमारे साथ क्या सलूक किया जा रहा है? पिछले 8 सालों से हम लोग दर बदर बेघर ठोकरें खा रहे हैं, आपके फॉलो पे आ रहे हैं, हमसे भी धमकाया जाता है और हम लोग से भी जो कोई मिलने के लिए वहाँ तैयार नहीं है। मलिक रियाज साहब, मैं सिर्फ आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आज एक तरफ फलस्तीन की आग लगी हुई है, दूसरी तरफ सिंध की, दोनों तरफ उनके रिहायशियों से, उनके वहाँ के मुकामियों से ज्यादती हो रही है। आप में और उनमें आज क्या फर्क रहा? सिंध की जमीन सिंध के सिंधियों के काम नहीं आए, जिसके लिए आपने हमसे पूरी रकम ली है। अगर हम में से किसी ने 2 दिन एक साथ देख ली देने में, तो आपने हमसे उसका सरचार्ज तक लिया। उसके बावजूद आज हमारे साथ वही सलूक हो रहा है जो फलस्तीन में इसराइल फलस्तीनियों के साथ कर रहे हैं। उन्हीं की जमीन उनके लिए तंग की जा रही है, उनको बेघर किया जा रहा है, उनके ऊपर जुल्म किया जा रहा है। यहाँ हम सिंधियों के साथ, हम पाकिस्तानियों के साथ, आपकी तरफ से, बहरिया टाउन मैनेजमेंट की तरफ से हमारे साथ ये जुल्म हो रहा है। तो इस सिलसिले में मैं आज आप तमाम मीडिया के थ्रू जो है रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारी आवाज़ को बुलंद करें और हम सब 23 घरों के मुतासिर मलिक रियाज साहब, अली रियाज साहब और शाहिद कुरैशी जो कंट्री हेड हैं बहरिया टाउन कराची के, हम आपसे ये मुतालबा करते हैं कि जो वो 500 से ज़्यादा घर आपने इस वक्त बनाए हैं, जो ऑन ग्राउंड अभी भी मौजूद हैं, जो बनाने के बाद आप शायद भूल गए या उनकी चाबियां आपसे गुम हो गई हैं, जो आप फैक्ट्रीज को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कहने के बावजूद, फैसले के बावजूद भी अकोमोडेट वहां नहीं कर रहे, उसको फौरी ढूंढें, उन चाबियों को फौरी ढूंढें और हमारे मसले हल करें और हमें रीलोकेट करके हमें हमारे घरों का फौरी कब्जा दिया जाए। इसके साथ साथ जनाब आसिफ अली जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जिन्होंने उस मुश्किल घड़ी में एक नारा लगा के मुहिब वतन पाकिस्तानी का सबूत दिया कि पाकिस्तान खपे। जरदारी साहब, जिथे पाकिस्तान खपे उते याद रखो साईं, पाकिस्तान के हलाइण ला, पाकिस्तान की तरक्की जे लाइ, पाकिस्तान के खुशहाल रखण ला पाकिस्तानी भी खपन। ऐं अॼु उहे मुहिब वतन पाकिस्तानी तव्हां जे साम्हूं मुतासिरीन की शक्ल में वेठा आहिनि। जरदारी साहब
بلاول بھٹو زرداری صاحب اور سندھ گورنمنٹ سے ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ آپ کی تھوڑی سی کوششوں سے یہاں پر سینکڑوں خاندان آباد ہو جائیں گے، سینکڑوں بے گھر لوگ جو ہے ان کو گھر مل جائے گا. تو لہٰذا آگے بڑھیں اور ہماری مدد کریں. اس کے بعد میں جماعت اسلامی کے ہمارے جو مجاہد ہیں بھائی ہیں ہمارے، ان کا شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے آج سے 1.25 سال پہلے بحریہ ٹاؤن کراچی کے لاتعداد متاثرین کو دیکھتے ہوئے اور ان کی مدد کے لیے وہ آگے آئے. الحمدللہ اللہ نے ان کو کامیابی دی اس سلسلے میں. جو پلاٹس کے فیکٹریز تھے یا ریفنڈ تھے ان میں ان کو کافی حد تک کامیابی ملی. نہ مل سکی کامیابی تو وہ پریسیڈنٹ 23A ولاس کے ہم لوگ متاثرین ہیں، جس میں ایک بھی متاثرین کو کوئی ریلیف نہیں مل سکا. اس کے بعد میں زلفی بخاری صاحب سے خاص طور پہ یہ ریکویسٹ کروں گا، کیونکہ آپ جو ہے اوورسیز کی جو ہے نمائندگی کرتے ہیں. زلفی بخاری صاحب اوورسیز کے ساتھ بہت سارے پاکستانی جو آج اس بحریہ ٹاؤن کے ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، آپ آگے بڑھیں، برج کا کام کریں، ہماری مدد کریں اور ہمیں ہمارے گھروں کے ولاس کے جو ہے پوزیشن حاصل کرنے میں ہماری مدد کریں. جناب صدر پاکستان عارف علوی صاحب اور وزیر اعظم عمران خان صاحب، ہم ہمیشہ خوش ہوتے تھے عمران خان صاحب جب بھی آپ اپنی تقریر سے پہلے بولتے تھے میرے پاکستانی. ایسے فیل آتا تھا کہ آپ ہر اس ایک پاکستانی کی بات کر رہے ہیں، ہر اس ایک پاکستانی کو اپنے ساتھ لے کے جا رہے ہیں، ان کے مسئلے حل کر رہے ہیں. بٹ اقتدار میں آنے کے بعد ہمیں اس طرح کا فیل آتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ شاید غفلت میں آپ سے حال ہی میں ایک بہت بڑی غلطی ہوئی. وہ غلطی یہ ہوئی کہ آپ نے بحریہ ٹاؤن کراچی کو 5000 نئے یونٹ بنانے کی پیشکش سپریم کورٹ میں پیش کی ہے. میرے خیال میں عمران خان صاحب، میں جو لفظ غفلت کا یوز کر رہا ہوں وہ یہ کہ سپریم کورٹ کے واضح احکامات ہیں جب تک بحریہ ٹاؤن کراچی سارے متاثرین کے مسئلے حل نہیں کرتے کوئی بھی نیا پروجیکٹ کو لانچ نہیں کر سکتے. تو اس حساب سے یہ کنٹمپٹ آف کورٹ بھی ہے اور آپ کی ٹیم نے آپ سے غلط بیانی کر کے یہ کام کروایا ہے. ہم سارے متاثرین اس کی مزاحمت کرتے ہیں اور آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ فی الفور اس فیصلے کو واپس لیا جائے جب تک کہ سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق اور اصولاً سارے افیکٹیز چاہے وہ 23A ولاس کے ہیں، پلاٹ کے ہیں، ریفنڈ کے ہیں، بحریہ ٹاؤن کراچی کے ہر آپ لوگوں کو سہمت دینے کا مقصد صرف کچھ حقائق آپ کے دل میں لانا ہے کہ آزاد میڈیا کے توسط سے ہمارے مسئلے حل ہو سکیں اور ہمیں انصاف مل سکے. ہم سب جو آپ کے سامنے اس وقت موجود ہیں اور ہمارے ساتھ 100 کے قریب خاندان اور بھی سب کے سب بحریہ ٹاؤن کراچی پریسیڈنٹ 23 کے گھروں کے متاثرہ الاٹیز ہیں جنہوں نے 2013 میں بحریہ ٹاؤن کراچی میں 4 سالہ اقساط پہ شیڈول پہ 200 گز کے اور 125 گز کے گھروں کی بکنگ کروائی اور مقررہ وقت پر فروری 2018 تک ہمارے سبھی جو بھی واجبات تھے ہم نے سارے وہ ادا کر دیے. اس کے بعد بحریہ ٹاؤن کراچی کو وعدے کے مطابق ہمیں ان گھروں کا قبضہ تعمیر شدہ حالت میں دینا تھا. اب اس سے بحریہ ٹاؤن کراچی کی بدنیتی کہیں یا ہماری بدقسمتی، آج تک ان گھر کے قبضے ہمیں نہیں دیے. الاٹیز میں بیرون ملک پاکستانی ہمارے اوورسیز بہن بھائی کراچی، حیدرآباد، اندرون سندھ بلکہ ملک بھر سے تعلق رکھنے والے وہ تمام متاثرین ہیں جن میں بزرگ مرد اور بوڑھی مائیں جنہوں نے اپنی گریجویٹی اپنی پینشن سے بھی ایک ساتھ ادا کیا. اس کے باوجود جو مڈل کلاس لو مڈل کلاس طبقہ جنہوں نے اپنا پیٹ کاٹ کر قرضے لے کر اور کرائے کے گھروں میں رہ کر اپنی زندگی کی حلال کی جمع پونجی اس گھر کو حاصل کرنے میں لگا دی، جس کا قبضہ 4 سال تو کیا 8 سال بعد بھی ہمیں نہیں دیا، جو کہ بڑی پریشانی کا باعث ہے. تمام متاثرین شدید پریشانی میں مبتلا ہیں اس سلسلے میں اور ان کے پاس ان کے سروں کے لیے چھت نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے گزشتہ 3 سالوں سے بحریہ ٹاؤن کراچی ہیڈ آفس کے بے شمار چکر لگائے. صرف اپنے گھر کے قبضے کے متعلق ہم نے ہمیشہ پیسفل فالو اپ کیا اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے مطابق ان کو یاد دہانی کرائی
جس میں سپریم کورٹ کے واضح احکامات ہیں کہ متاثرین کو متبادل جگہ اور اختیار ان کو گھر دیے جائیں۔ اس کے علاوہ بدقسمتی کہیں کہ اکثر ہمارے ساتھ بحریہ ٹاؤن کے فالو اپ پہ وہاں جب ہم جاتے ہیں کوئی ہم سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ صبح سے شام تک طویل انتظار کے بعد جو متاثرین وہاں ہوتے ہیں وہ نہ صرف کراچی سے بلکہ پنجگور، سدھی، کوئٹہ، پنجاب سے، اندرون سندھ سے، حیدرآباد سے اور اکثر بیشتر ہمارے اوورسیز بھائی بھی شامل ہوتے ہیں، نا امید ہو کے چلے جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اتفاق سے اگر ہماری بحریہ ٹاؤن کراچی مینجمنٹ سے کبھی ملاقات ہو بھی جاتی ہے تو اس میں وہ ہمیں اس چیز سے نا امید کر کے لوٹا دیتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ نے ہمارے اوپر فیصلہ دیا ہے، جو ہمارے ساتھ ناانصافی کی ہے، اب اس کے بعد ہمارے پاس آپ کو دینے کے لیے گھر نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نہ صرف یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی حکم عدولی ہے بلکہ متاثرین کے ساتھ ایک بدترین زیادتی کی ہے۔ اس کے برعکس بااثر لوگوں کی سفارش پہ لوگوں کو ری ایلوکیٹ کر کے ایگزسٹنگ ریڈی ولاس دیے گئے ہیں، ان کو موجودہ تیار گھروں میں ان کو شفٹ کیا گیا ہے، جو کہ جس کے واضح ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اب بحریہ ٹاؤن کراچی انتظامیہ اس حد تک گر چکی ہے کہ اب وہ متاثرین کو ڈرا رہی ہے، دھمکا رہی ہے، اور اب جب اکثر ہم جاتے ہیں ہمیں وہاں داخلی راستوں پہ روک دیا جاتا ہے کہ آپ کا اندر جانا منع ہے، آپ اندر جا کے 23A کی بات نہیں کریں گے، ورنہ ہم آپ سے سختی سے پیش آئیں گے اور ہم آپ پہ FIR اور مقدمات درج کرائیں گے۔ سمجھ نہیں آتا کہ ہمارا اس میں کیا گناہ ہے۔ ملک ریاض صاحب، ہم نے آپ پہ بھروسہ کیا اور آپ کے اس پروجیکٹ میں اپنے خوابوں کی تکمیل، اپنے گھر کو حاصل کرنے کے لیے اپنی زندگی بھر کی جمع پونجی لگائی، جس کی اس گھر کی آس میں آج دن تک ہم لوگ بیٹھے ہیں۔ نہ جانے ہم سے کون سی خطا ہو گئی، کون سا گناہ صادر ہو گیا کہ بحریہ ٹاؤن پہ بھروسہ کر کے ہم نے بڑی غلطی کی۔ اس کے ساتھ ساتھ ملک ریاض صاحب، یہاں پر سندھ میں